اٹھا لاتے تھے کمرے میں اگر چوکھٹ پہ ہوتی تھی، اٹھا لاتے تھے کمرے میں اگر چوکھٹ پہ ہوتی تھی، نگاہ پھر سے باندازے دیگر چوکھٹ پہ ہوتی تھی، نگاہ پھر سے باندازے دیگر چوکھٹ پہ ہوتی تھی، وہ تھی ناراض مجھ سے پر میں جب گھر دیر سے آتا تو وہ نم دیدہ و شوریدہ سر چوکھٹ پہ ہوتی تھی، وہ تھی ناراض مجھ سے پر میں جب گھر دیر سے آتا تو وہ نم دیدہ و شوریدہ سر چوکھٹ پہ ہوتی تھی، عجب بے خوابی و بے تابی کا عالم سا رہتا تھا، ہماری آنکھ کھلتی تھی نظر چوکھٹ پہ ہوتی تھی، عجب بے خوابی و بے تابی کا عالم سا رہتا تھا، ہماری آنکھ کھلتی تھی نظر چوکھٹ پہ ہوتی تھی، روانہ کرتے تھے در پر گلے مل مل کے روتے تھے، روانہ کرتے تھے در پر گلے مل مل کے روتے تھے، کبھی تقریب آغاز سفر چوکھٹ پہ ہوتی تھی، روانہ کرتے تھے در پر گلے مل مل کے روتے تھے، کبھی تقریب آغاز سفر چوکھٹ پہ ہوتی تھی، ہمارا چاند گم ہوتا تھا جب تاریک راہوں میں، ہمارا چاند گم ہوتا تھا جب تاریک راہوں میں، تو سورج لے کے بدلے میں سحر چوکھٹ پہ ہوتا، ہمارا چاند گم ہوتا تھا جب تاریک راہوں میں، تو سورج لے کے بدلے میں سحر چوکھٹ پہ ہوتی تھی۔